السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ہمارا آڈو کال احمد گرم کنڈے کا آیا ہوں. بچے ماشاء اللہ سب جنے بھی آ کے بارے بار ہے, بہت پیار ملا, بہت اچھا ملا, ماشاء اللہ تبارک اللہ, بڑی خوشی ہوئی بچہ سے ملنے کے بعد. پیاز ادرک لہسن چاہ کے نسل بچے ابو گوشا کھا کو مرا دما جاتے ہیں پیاز لہسن سے. ابو کیا بولتے ہیں, دیکھو ہنستے ہیں بچے سب, سب سب جنے کلیان سے ایسے مسکراتے ہیں, انہوں داتا سے ہنستے ہیں. دیکھا گرم کنڈا بڑی بستی, گرم کنڈے میں بھاجی سستی, سارے فرینڈس مجھے دیکھو ہنستے ہیں.